الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ کچھ باتیں آپ سے کی جائیں، لیکن وقت کی کمی کے باعث وہ باتیں نہیں کر پاتا بندہ جو موقع کی مناسبت ہوا کرتی ہے. مختصر کرتا ہوں، بڑی توجہ طلب بات ہے. آج اس محفل میں آپ غور کریں تو یہ محفل اگرچہ نعت خوانی کی ہے، لیکن کس کے ایصال کے لیے؟ ایک ماں، ایک ماں کی ایصال ثواب کے لیے، اور ماں کے ایصال ثواب کے لیے 20 عدد عمرے کے ٹکٹ. یہ ماں کو ایصال ثواب ہے نا. کسی شاعر نے کہا کہ چڑیوں کی ہے چہکار مگر تیری کمی ہے، چڑیوں کی ہے چہکار مگر تیری کمی ہے، چڑیوں کی ہے چہکار مگر تیری کمی ہے، پھولوں کی ہے مہکار مگر تیری کمی ہے. اے ماں، پھولوں کی ہے مہکار مگر تیری کمی ہے. قسمت قسمت نے کیا دولت ممتا سے ہے محروم، دولت کا ہے امبار مگر تیری کمی ہے، دولت کا ہے مگر تیری کمی ہے. رمضان کی رونق تھی تیرے دم سے تو بالا، رمضان کی رونق تھی تیرے دم سے دوبالا، ہے سحریوں افطار مگر تیری کمی ہے. یہ تین شعر میں نے اس لیے پڑھے کہ جس نے 20 عدد عمرے کا ٹکٹ اور اتنے بڑے پروگرام کا ارینجمنٹ کیا، اس کے لیے ظاہر ہے اسباب چاہیے، اور جس نے یہ پیاری پیاری نظم لکھی ماں کی شان میں، ظاہر ہے کہ اس کے دل میں بڑی محبت تھی ماں کی، اور ماں نے تربیت ہی ایسی کی تھی. میں آج کی ماؤں سے مخاطب ہوں اور دعوت فکر دے رہا ہوں کہ کیا آپ نے اپنے بچوں کی تربیت ایسی کی کہ جس سے آپ یہ امیدیں وابستہ رکھ سکیں کہ میرے مرنے کے بعد بھی میرا بچہ میرے لیے یوں ہی روئے گا؟ کیا میرے جانے کے بعد میرا بچہ مجھے یوں ہی ایصال ثواب کرتا رہے گا؟ کیا آج ہم نے اپنے بچوں کی تربیت ایسی کی؟ اگر جواب نفی میں ہے تو اب بھی موقع ہے، اب بھی وقت ہے.
اپنے بچوں کی تربیت ایسی کیجئے کل جب آپ چلے جائیں تو آپ کے پیچھے نیکیاں ہی نیکیاں ہوں، آپ کی قبر میں وہ نیکیاں منتقل ہوتی رہیں، اور اگر ایسا نہیں تو سوائے افسوس کرنے کے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے سرمایہ نجات بنائے، اور جن لوگوں نے اپنی ماں کی یاد میں دی محفل کا انعقاد کیا، میں انہیں نہیں جانتا، میں صرف نام سنتا ہوں، اپیا فاؤنڈیشن جو بھی ہیں وہ لائق صد مبارکباد ہیں، لائق صد تحسین ہیں کہ وہ اپنی ماں کے لیے اتنا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں جزا عطا فرمائے۔ ایک مرتبہ آپ بآواز بلند درود پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ چند اشعار حمد کے، اس کے بعد نعت کا سلسلہ۔ مجھے کہنے کی حاجت تو نہیں نا کہ کون کو مل کے پڑے گا، اگر کہنے کی حاجت ہے تو کہہ دیں، میں کہہ دوں، بغیر کہے محبت کے ساتھ اللہ کا ذکر کیجیے۔ اللہ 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 ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ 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 ہر جگہ ہر گھڑی اللہ اللہ لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں، لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں، زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں، زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں، بس زباں نغمہ گر ہو تیرے ذکر میں، بس زباں نغمہ گر ہو تیرے ذکر میں، دل میں روشن ہو شمع حرم اللہ ہو اللہ اللہ دم بدم اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر پردم اللہ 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 عظمت و رفعت کے نشان تیرے ہیں اے خدا، یہ زمین آسمان تیرے ہیں، عظمت و رفعت کے نشان تیرے ہیں اے خدا، یہ زمین آسمان تیرے ہیں، عظمت و رفعت کے نشان تیرے ہیں اے خدا، یہ زمین آسمان تیرے ہیں، مالک دو جہاں انس و جان تیرے ہیں، مالک دو جہاں انس و جان تیرے ہیں، تو ہمارا ہے تیرے ہوں اللہ حی اللہ حی
الله حي الله حي الله حي الله حي الله حي اس کی قدرت کیرن در کیرن در کیرن اس کی نکہت چمن در چمن در چمن اس کی نکہت چمن در چمن در چمن اس کی مدحت پاون در پاون در پاون اس کی مدحت پاون در پاون در پاون لکھ پوجا الله حي الله حي الله حي الله حي الله حي